Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to. قرآن اتارا بھی ہم نے ہے, حفاظت بھی ہم کریں گے. علماء نے دلیل کے طور پہ پیش کیا, تورات محفوظ نہیں ہے, وعدہ جو نہیں تھا. انجیل محفوظ نہیں ہے, وعدہ جو نہیں تھا. زبور محفوظ نہیں ہے, وعدہ جو نہیں تھا. تحریف ہو گئی, بدل گئی ہے. لیکن قرآن کریم جیسے نبوت کے دور میں تھا ایسے ہی آج ہے. قرآن محفوظ ہے. لوگوں نے کوشش کی ہے بدلنے کی لیکن بدل نہیں سکے, کیونکہ قرآن کا وعدہ ہے. انا نحنو نزلنا الذکر و انا له لحافظون. خدا نے اعلان کیا, اتارا بھی ہم نے ہے, حفاظت بھی ہم کریں گے. اس پہ لوگوں نے اعتراض کیا, یہ دلیل تمہاری ٹھیک نہیں ہے. دلیل کیوں ٹھیک نہیں ہے؟ تمہارا دعویٰ یہ ہے اللہ محفوظ قرآن کو رکھیں گے, یہاں تو قرآن کا نام ہی نہیں ہے. اس آیت میں تو یہ ہے انا نحنو نزلنا الذکر, ہم نے ذکر اتارا ہے, ذکر کی حفاظت بھی کریں گے. قرآن نہیں کہا بلکہ ذکر کہا ہے. جس طرح ذکر قرآن ہے اسی طرح ذکر تورات ہے. جیسے ذکر قرآن ہے ذکر انجیل بھی ہے. جیسے ذکر قرآن ہے ذکر داؤد ذکر زبور بھی ہے. جیسے ذکر قرآن ہے اسی طرح ذکر ابراہیم کے صحیفے بھی ہے. اس پہ کیا دلیل ہے؟ اس ذکر سے مراد قرآن ہے. جب یہ اعتراض کیا, جواب دیوبند والوں نے دیا ہے کہ عربی زبان کے دو لفظ ہیں, نمبر ایک نزل ینزل تنزیلا, نمبر دو انزل ینزل انزالا. جہاں پہ نزل ینزل ہو اس کا معنی ہے تھوڑا تھوڑا اتارنا, جہاں پر انزل ینزل ہو اس کا معنی ہے ایک ہی مرتبہ اکٹھا اتار دینا. اس کا معنی یہ ہے. یہاں پہ اللہ نے نزل نہ فرمایا ہے, انزلنا نہیں فرمایا. اس سے معلوم ہوا اس ذکرہ سے مراد قرآن ہے. تورات اکٹھی اتاری ہے, زبور اکٹھی اتاری ہے, انجیل اکٹھی اتاری ہے. اگر تورات و زبور ہوتے اللہ انزل نہ فرماتا, انزل نہ نہیں فرمایا, نزل نہ فرمایا. اس سے مراد وہ ذکر ہے جو تھوڑا تھوڑا اترا, وہ تورات نہیں قرآن ہے, انجیل نہیں قرآن ہے. اس لیے اس سے مراد قرآن ہی ہے. پھر سوال آ گیا, لوگ تو بات کرتے ہیں, پھر سوال پھر اعتراض کہ اگر تمہاری بات کو مان لے قرآن تمہارا جواب نہیں مانتا. کہا جی کیوں نہیں مانتا؟ کیا قرآن کریم میں ہے انا انزلنا ہو فی لیلت القدر, انا انزلنا ہو فی لیلت القدر. یہاں تو نزلنا نہیں ہے, یہاں تو انزلنا ہے. اللہ فرماتے ہیں انزلنا, ہم نے قرآن لیلت القدر میں اتارا ہے تو انزلنا کہا. یہاں تو قرآن کو نزلنا نہیں کہا. تمہارا جواب کیسے ٹھیک ہوگا؟ پھر توجہ رکھنا, اس اعتراض کا جواب انہی دیوبند والوں نے دیا ہے. قرآن دو مرتبہ اترا ہے, نمبر ایک لوہے محفوظ سے آسمان دنیا پہ, نمبر دو آسمان دنیا سے رسول اللہ کے قلب اثر پہ. جب اللہ نے لوہے محفوظ سے آسمان دنیا پہ اتارا تو ایک مرتبہ اکٹھا اتار دیا ہے, اور جب آسمان دنیا سے حضور کے قلب اثر پہ اتارا تو پھر اکٹھا نہیں تھوڑا تھوڑا کر کے اتارا ہے. جب لوہے محفوظ کی بات آئی ہے خدا نے اعلان یوں کیا انا انزلنا ہو فی لیلت القدر, ہم نے لیلت القدر کی رات کو سارا قرآن لوہے محفوظ سے آسمان دنیا پہ اتار دیا ہے, اور جب آسمان دنیا سے حضور کے دل پہ اتارا پھر فرمایا فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ, آسمان دنیا پہ ایک مرتبہ اتارا ہے, آسمان دنیا سے حضور کے دل پہ تھوڑا تھوڑا اتارا ہے. انزلنا اپنی جگہ پر ہے, نزلنا اپنی جگہ پر ہے.